आंखें दुनिया को ना हो, वो दिल ही क्या जिसमें इमाम की जुदाई की तड़प ना हो, वो दिल ही क्या जो इमाम की याद में तड़पे ना रोए ना, वो ही दिल अल्लाह की बारगाह में काबिल कबूल है जिसके अंदर इमाम ज़माना के लिए तड़प हो, इमाम ज़माना के लिए याद हो। हमारा अपना कोई होता है, हमारी सारी जिंदगी उनका सदका है। इमाम के सदक़े में हमें जिंदगी मिल रही है, हयात मिल रही है, और हमारी हयात रवां दवा है, मंजिल कब्र है। अगर ये जिंदगी में हम अपने मौला इमाम ज़माना को याद नहीं करेंगे, देखिए ये क्लासेस क्यों लिए जा रहे हैं, सेमिनार क्यों चल रहे हैं, इसलिए चल रही हैं कि हम अपने नफ्स को ज़ाये होने से बचा रहे हैं। हमारा नफ्स बहुत सरकश घोड़ा है, ये हमें दुनिया की तरफ हाँक के ले चले जाता है। इसलिए मौलाना ने फरमाया कि तुम ऐसे हो, तुम्हारी जिंदगी सवार है घोड़ों पे और वो मुंह कर रहे हैं, उस वक्त जागेंगे जब मौत आएगी। तब जागने का फायदा क्या, जब मौत आ जाए और आसाए बदन को हमारे बंद करके मिट्टी के बनों के नीचे दबा दिया जाए। जब हम लोगों के मरहूम मिन्नत हो जाएंगे, लोग हम पे रहम खा के सूरह फातिहा पढ़ दे, जब हम अपने मौला के लिए इश्क की शम्मा रोशन नहीं कर सकते। अभी हमारे लिए मौका है कि हम बकिया हयात है बहुत कुछ कर सकते हैं, जो गुजर गया वो पलट के नहीं आ सकता, लेकिन जो है वो इमाम के नाम करते हैं। जितनी जिंदगी बाकी है वो अपने इमाम ज़माना के नाम करें, और इस जमाने में और ज्यादा अलर्ट रहने की जरूरत है, क्योंकि आप देख रहे हैं जमाना बस से बदतर होता चला जा रहा है। हालात इतने बुरे हैं, इतने बुरे हालात होते चले जा रहे हैं कि आंखों से किताबों में पढ़ा है हमने कि ऐसे हालात बिगड़ेंगे कि जब इंसान कब्रिस्तान के सामने से गुजरेगा तो कहेगा खुश नसीब है कि तुम चले गए, ये बुरा दौर नहीं देख रहे हैं। और इंसान ये आरज़ू करेगा काश मैं दुनिया में नहीं खबरों के अंदर होता। सलवात पढ़ दे और इमाम ज़माना अजल्लल्लाहु तआला फरजहु शरीफ की याद आती है, याद आना चाहिए। और जिनको याद नहीं आती वो दिल खंडेर है, और जिनको अपने मौला की याद आती है वो दिल आबाद है, वो दिल मस्जिद है, वो दिल अज़ाखाना है। याद के साथ क्या हो, कैसे कई बार हमने ये बताया कि कैसे हम अपने मौला से क्लोज हो, करीब हो, कैसे जब तुम तन्हाइयों में रहो, तन्हाइयों में इंसान अलग होता है, जब तुम तन्हाइयों में रहो तो तुम्हें मौला की याद रहे, जब तुम गीबत करते रहो तो तुम्हें मौला याद आए, जब तुम गुस्सा हो जाओ और निकल जाओ प्रेम में से तब मौला याद आ जाए और पी जाओ, जब कोई साहिब पुकारे, जब इताअत की मंजिल पे तुम हो, बाप बुला रहा है, शौहर बुला रहा है, उस वक्त अगर अजान हो रही है तो क्या करें। हमने एक वाकया बयान भी किया था, शौहर का खाना छोड़कर, पकाना छोड़कर वो आके मुसल्ले पे सजदा किया, और वो सजदा उसका आखिरी सजदा था, वहीं पे उसे मौत आई। तो पता चला कि खाना पकाते हुए मौत आती वो अफजल होती है सजदे में। तो इबादतों को अव्वल वक्त में, और इसलिए अव्वल वक्त में कि इमाम का भी मुसल्ला बिछता है, नहीं तो हमारा भी मुसल्ला उनके पीछे बिछे, ये तसव्वुर में हम अव्वल वक्त में इमाम की याद हमको। देखिए इमाम की याद की जो शम्मा रोशन होती है ना, उसका इंसान की जिंदगी के अंदर तगय्युरात, तब्दीली, चेंजेस आने लगते हैं। कैसे, जिस दिल के अंदर इमाम की याद नहीं है वो दिल दुनिया की ख्वाहिशों में डूबा हुआ होता है। अब जैसे ही पता चल गया, सबसे पहली बात हमारे दिल को लिज़्ज़त इमाम ज़माना नसीब हुई, तो देखिए क्या देखे, ये दिल दुनिया में लगा हुआ है या दिल इमाम की मोहब्बत। कैसे पहचाने हम लोग, कुछ टेस्ट कर लेते हैं। जैसे कुरान कहता है नमाज कबूल है या नहीं हुई, नमाज पढ़ने वालों को चाहिए कि वो अपनी नमाज को जांचे कैसे कबूल हुई या नहीं हुई। तो कुरान कह रहा है इन्ना सलात तनहा अनिल फहशाइ वल मुनकर, बेशक नमाज बेहयाई और बुरे कामों से रोकती है। अगर बुरे काम नहीं करते, क्योंकि 3-4 घंटे के बाद अल्लाह की बारगाह में पेश होना है, अगर नमाज कबूल हो गई तो ये बेहयाई भी नहीं होगी, बालकनियों में बेचादर नहीं ठहरेंगे, गिबत नहीं होगी, बुराई नहीं होगी, झूठ नहीं होगी, फितना नहीं होगा। तो समझना कि ये सारा अमल, आंख वो देखे जो खुदा दिखाना चाहता है, जबान वो बोले जो खुदा को पसंद है, कान वो सुने जो खुदा को पसंद है, हाथ वो काम करे जो खुदा को पसंद है, पैर वो वहां जाए जो खुदा को पसंद है। इमाम की मोहब्बत का आशिक एक असीर हो जाता है। सलवात पढ़ते हरे हैदरी, हरे सदरी, हरे खैबरी, हरे मोहम्मदी, हरे मीसमी, हरे पंजतनी, हरे कायमी, आवाज़ बुलंद तलवार। इंसान को चाहिए कि अपना खुद से मुहासिबा करे। अब देखिए जब जो दिल इमाम की मोहब्बत का असीर हो जाता है, उस दिल के काम क्या है, जो दिल इमाम की, तो देखिए पहला ये है कि वो दुनिया की मोहब्बत से हाथ उठा लेता है,
اسے اندازہ نہیں لگتا، کیونکہ ایک دنیا کا عاشق ہی اسے پتا نہیں چلتا، اس کے تصور میں ہمیشہ اپنے محبوب کی تصویر اور ان کی رضا لیتی ہے۔ ایک دنیا کا عاشق اس قدر اپنے معشوق کا اسیر ہو جاتا ہے، تو یہ ہمارے ایمانی اور روحانی باپ ہے ہمارے امام زمانہ۔ اگر ان کی محبت ہمارے اندر آ جاتی ہے تو ہم کیا کرتے ہیں؟ ہمیں سوچنا چاہیے آئی کہ نہیں آئی۔ جب مشکلیں گھر جائے تو سوچو کہ کس سے رجوع ہو رہے ہو، انسانوں سے یا ایمان سے؟ جس پہ یقین ہوتا ہے وہ اس کی طرف رجوع ہوتا ہے۔ پرابلم آئے تو کس سے کہہ رہے ہو، انسانوں سے کہ مولا سے؟ رات میں اگر بات کرنے کے لیے ضرورت پڑے تو کس کو فون اٹھا کے لوگوں سے لگے ہوئے ہو، یا تصور میں امام زمانہ سے میرے گفتگو ہو؟ سجدے کی حالت میں ہوتے ہو تو نماز کے اندر امام کا خیال آتا ہے کہ نہیں آتا ہے؟ جب غصہ آتا ہے تو امام کو یاد کر کے پی لیتے ہیں یا نہیں پی لیتے ہیں؟ جب ذرا سی محبت ہمارے اندر آنے لگتی ہے تو اس کا پہلا اثر یہ ہوتا ہے کہ انسان کو دنیا اچھی نہیں لگتی۔ فضا کو دنیا اچھی نہیں لگی تھی، تخت شاہی اچھی، کیونکہ دل میں امام علی کی محبت آ گئی تھی، بی بی فاطمہ زہرا کی محبت آ گئی تھی۔ خنبر کو دنیا اچھی نہیں لگی، تخت شاہی چھوڑ کے آ رہی، یعنی ہم جب اپنے مال اولاد سب پر سے ہاتھ بلند کر لیں گے، اٹھا لیں گے، سلنڈر ہو جائیں گے، امام کی محبت کے اسیر ہو جائیں گے۔ پھر اس کے بعد اور درجے بڑھیں گے، عشق میں انسان رنگ لاتی ہے نا، پتھر پہ پس جانے کے بعد ہمارا بھی دل کچھ اور کرنے کے لیے اب یاد آنے لگے گی، دنیا کی محبت اچھی نہیں لگے گی، کھانا ٹیسٹ لیس بھی ہوگا تو کھایا جائے گا، کیونکہ امام کی یاد میں امام کی یاد گئی تو دنیا کے مزے کیا چیز ہے؟ ہاں کھا لیں گے، کیونکہ امام جب آئیں گے تو امام لگژری لائف اور بہترین دسترخوان نہیں لگائیں گے ہمارے لیے۔ تقویٰ و پرہیزگاری متقی دور ہوگا، نیکیوں کا دور ہوگا، انسان کی خواہش ختم ہو جائے گی، انسان شریف ہو جائے گا، انسان فرشتہ ہو جائے گا۔ اگر یاد امام زمانہ کے اس دور میں انسان اگر اب فرشتہ بننے کی کوشش کرے کتنا اچھا ہے، محبت مولا میں ڈوب جائے اور اپنے اندر کی بیڈ کوالٹیز کو ریموو کر کے ایک اچھا انسان بننے کی کوشش کرے۔ امام کی یاد کے اور ثمرات آگے بڑھیں گے تو کیا ہوگا؟ اب تک تو کہا کہ دنیا سے ٹیسٹ ختم ہو جائے گا، دنیا اچھی نہیں لگے گی، اس کے بعد اور جب درجے بڑھیں گے تو تصور میں امام کو جب دیکھ لے گا نا انسان، خواب میں صحیح یا کسی طرح تصویر میں صحیح، تصور میں امام جب آ جائیں گے تو اپنے دوست، اپنے ایمان، اپنے ولی، اپنے حجت خدا، اپنے امام زمانہ، اپنے روحانی و ایمانی باپ کی محبت کا اثر ایسے لگے گا کہ اب وہ زندگی کی نہیں بلکہ موت کی تمنا کریں گے۔ صلوات سلامت رہے، جا کے سورہ یاسین کا ٹرانسلیشن پڑھ لیجیے گا۔ سورہ یاسین کیوں پڑھتے ہی سارے سبب سے پہلے اس میں ایک آیت ہے جس میں خدا کریم فرماتا ہے اگر تم سچے ہو ہماری محبت میں تو موت کی تمنا کرو، موت کو یاد کرو، موت کو چاہو۔ موت کیا ہے؟ ملاقات رب ہے، ملاقات امام زمانہ ہے، 14 کی ملاقات، اور خدا سے ملاقات کو موت کہتے ہیں۔ اسی لیے تو کسی شاعر کا شعر ہے کہ زندگی وار کے اس واسطے پہنچے ہیں یہاں، قبر میں ہم کو یقین ہے کہ علی آتے ہیں۔ امام زمانہ جل اللہ تعالی فرجہ شریف کی محبت انسان کو ہر چیز، دنیا محبت کے کچھ اثرات ہوتے ہیں نا، کیسے اثر؟ دنیا پرست دنیا جما کر کے خوش ہوتا ہے، مولا کا اسیر محبت کا دنیا بانٹ کے خوش ہوتا ہے۔ دنیا پرست دنیا میں نام کی خاطر کتنے لوگ ایسے ہیں جو اپنے عمل کو صرف شو آف کرنے کے لیے، دکھانے کے لیے خرچ کر لیتے ہیں پیسہ، لیکن جو امام کے محبت کا عاشق ہوتا ہے وہ شہرت نہیں پسند کرتا، تنہائی پسند کرتا۔ جو امام کا عاشق ہوتا ہے وہ لوگوں کے درد دل کو مولا کی خاطر پورا کرتا ہے، جو دنیا پرست ہوتا ہے وہ لوگوں کا درد دل سن کے اس کی پبلکسٹی کرتا ہے۔ جو امام کا عاشق ہوتا ہے وہ ایک ہاتھ سے دے تو دوسرے ہاتھ کو پتہ نہیں چلتا، جو دنیا کا عاشق ہوتا ہے وہ دیکھ کر احسان جتلا کر اپنی پوری نیکی کو ختم کر دیتا ہے۔ اسی لیے ہم یہاں جمع ہوتے ہیں ہر سیٹرڈے کو۔ ابھی تو کلاسز ہم نے 4th اور 2nd سیٹرڈے ہم نے طے کیا ہے، آپ لوگوں کے ذوق و شوق کے اوپر منحصر کرتا ہے کہ ہم منتھلی 2 رکھیں، پہلے تو ہم 4 کلاسز رکھتے تھے،
لیکن اب 2 بار رکھیں یا 1 بار سیکنڈ سیٹرڈے رکھیں، ڈیسائیڈ ہوگا. آپ کو جو لنک کر دیے ہیں ہم سے آلریڈی جوائن ہے ہمارے گروپس میں، یوسف زہرا گروپ میں جوائن ہے، میڈیا پہ جوائن ہے، ان لوگوں کو نوٹیفیکیشن آئیں گے. نوٹیفیکیشن دیکھ کے آپ چلے آنا. دیکھیے جو آ گئے ہیں نا، کہ اس امام زمانہ سے بڑا کون ہے؟ خدا کے بعد اگر کوئی بڑا ہے اس کائنات میں 18,000 عالمین میں تو وہ حجت خدا امام زمانہ ہے. اور کوئی بڑا ہم کو اپنی محفل میں بلاتا ہے بھلا؟ امام ہمیں بلائے ہیں محفل میں، امام کی یاد کی محفل ہے. چلتے جیسے گھر سے نکلتے ہیں نا، جیسے ہی گھر سے ایک طالب علم امام زمانہ لینے کے لیے، معرفت امام زمانہ لینے کے لیے، عشق امام زمانہ میں ڈوبنے کے لیے نکلتے ہیں، اتنا ثواب ہے. صرف یہاں پہ آ جانا اتنا بڑا ثواب ہے. جو درس امام زمانہ، مجلس امام زمانہ میں آتے ہیں تو میرے چھٹے امام جعفر صادق علیہ السلام فرماتے ہیں کہ امام کی یاد میں، امام کے درس میں، امام کی خاطر نکلنے والا، امام کو یاد کرنے والا ایسا ہے گویا وہ امام کے خیمے میں بیٹھا ہوا، امام کے خیمے میں بیٹھا ہوا. پھر رسول اکرم فرماتے ہیں جس جو خلق کو امام کی یاد آتی ہے، جس کی آنکھیں امام کی منتظر ہے، جس کے ذہن میں امام زمانہ کی محبت نے جگہ کر لی، وہ ایسا ہے جیسے احد میں، بدر میں رسول اللہ کے ساتھ خون دفاع اسلامی جنگ کا دفاع کرتے ہوئے ان جہاد میں رہا ہو جن جہاد میں علی سے، یعنی صرف آ کے بیٹھ جانا اتنا بڑا ثواب، جیسے ہم شہید ہو گئے اور ہمارے بدن خون میں غلطہ ہو گئے، اتنا بڑا ثواب ہے. امام کی درس کی محفلوں میں آنا، امام کی یاد کیوں آنا ہے امام کی درس کی محفلوں میں؟ اس لیے کہ ہمیں معلوم نہیں ہے، ہم کو امام کی انفارمیشن حاصل کرنی ہے، ورنہ ہماری بہت جہالت کی موت ہوگی. اور امام کا اتنا چھوٹا نہیں گھر میں بیٹھ کے کوئی اپنی بک پڑھ لے، خطرہ ہے ہماری زندگی اور امام کی محبت کا سفر سمندر ہے. صلوات پڑھ دے اور ہمارے یہ مہینے میں، ایک ہفتے میں، ایک مہینے میں 2 یہ جو درس ہے یہ بہت کم ہے. ہماری زندگی آلریڈی بہت موو کر چکی ہے، جتنی وقت معلوم نہیں. جس دن امام زمانہ میرے ملک الموت کو کہہ دیں گے میری اور آپ کی روحیں قبض ہو جائے گی، وہ وقت ہمیں نہیں معلوم ہے. جو گزر چکا ہے اس کے لیے توبہ ہے، جو گزرنے والا ہے اس کے لیے عمل کے لیے کمر بستہ رہے. دن اور رات 24 گھنٹے امام کی محبت میں کیا کرے کیا کرے کیا کام کرے، بہت سارے کام کرنے کے لیے. ہم تو یہ بھی کہتے ہیں کہ آؤ بیٹھو بات کرو، ٹیم بناؤ، کام کرو اپنے مولا کے لیے. جو کام آج کل کی ضرورت کیا ہے، آج کے دور کی ضرورت کیا ہے؟ امام آئیں گے تو ساری ضرورتیں خود پوری ہو جائے گی اور ضرورتیں ختم ہو جائے گی. انسان اتنا سافٹ ہو جائے گا، اس کو کوئی ضرورت، آج بہت زیادہ ذخیرہ ہے لیکن ضرورتیں کم نہیں ہو رہی ہے. لیکن امام جب آئیں گے تو ذخیرہ اندر سے سب ختم ہو جائے گی. امام آئیں گے تو بالکل پاکیزہ حکومت ہوگی، اور حکومت کے اندر اتنا کچھ فراوانی ہوگی کہ بس پوچھیے مت. ہر کوئی خبز لینے والا نہیں رہے گا. تو سوچیے خبز آج دینا ہے، امام کے آنے کے بعد نہیں. سدھرنا آج ہے، نمازیں آج پڑھنی ہے، امام کے آنے کے بعد نہیں. جب پوچھا جابر ابن عبداللہ انصاری سے، رسول اکرم نے جب کہا کہ جب میرا قائم آئے گا، میرا مہدی، صلوات پر محمد تو زمانہ ایسا ہوگا. جو حالات بتائے، بہت سارے حالات بتائے، تو کہاں وہ زمانے کے لوگوں کو میرا سلام ہے کہا رسول نے. ان لوگوں کی عبادت جیسا کہ ایک نیک عمل کا 10 گنا ثواب ہے، لیکن مہدی کے انتظار کرنے والے، صاحب الامر حجت خدا بقیت اللہ، مہدی منتظر قائم کا انتظار کرنے والوں کا ثواب 20 گنا سے زیادہ ہوگا. کہا یا رسول اللہ ایسا کیوں؟ کہا اس لیے کہ ہر دور کے شیعوں نے ان کی حجت کو دیکھا ہے. دیکھنے کے بعد محبت پیدا ہو جانا اور عمل کرنا الگ بات ہے، لیکن بغیر دیکھے پردہ غیبت میں ہو اور محبت میں ڈوب کر اچھا عمل کرے اور محسوس کرے کہ میرا مولا مجھے دیکھ رہا ہے، اور مولا کے احساسات سے زمینہ سازی کرتے ہوئے وہ ماحول بنائے جسے امام ہمیں دعا دے. تو کہا یا رسول اللہ ایسا اتنا ثواب زیادہ ہے؟ اور ہمارا نہیں، کہا تمہارا ثواب ہے لیکن اتنا نہیں، کیونکہ تم ہمیں دیکھ رہے ہو. پھر پوچھا کہ یا رسول اللہ اس زمانے کے لوگوں کو اور کیا ثواب ملے گا؟ کہا اس زمانے کے لوگ جو اٹھتے بیٹھتے سوتے جاگتے صرف الاجر کہہ دیں گے، ان کا یہ کہہ دینا ان کے لیے بہت بڑا ثواب ہوگا. کچھ دعائیں خاص بتائی گئی ہیں، دعائیں عدیلہ، جس میں سے ایک دعا ہے دعائیں عدیلہ، بہت چھوٹی سی دعا ہے. Every morning after namaz al-fajr we have to recite دعائیں احد.
weekly once or twice, जैसा अपने पास टाइम है हम दुआए आदिला. Why should we recite दुआए आदिला? We have to protect our iman from the devil of शैतान. शैतान हमारे ईमान को चुराने के लिए हमेशा हमारे पीछे रहता है. वो यहाँ वहाँ नहीं जाता. वो जब वो निकाला जा रहा था तो उसने कहा था मैं सिराते मुस्तकीम पे बैठ जाऊंगा, और सिराते मुस्तकीम ही 14 का रास्ता है, अली का रास्ता है, और कोई दूसरा रास्ता नहीं है. इसलिए वो हमारे पास आता है भटकाने के लिए. तो हम दुआए अदिला जब पढ़ लेते हैं तो अपने ईमान को दुआए अदिला के ढूंढे हैं, या अल्लाह मेरा ईमान जो है ये सबसे बड़ी कीमती शय है. अली से मोहब्बत, 14 से मोहब्बत ही बड़ी शय है. ये मैं तेरे पास मेरे अल्लाह गिरवी रखाती हूँ, शैतान ना चुरा ले. आखिरी वक्त तब तक मेरे ईमान को सलामत रखना. और मेरा खातिमा, ये सबसे बड़ी दुआ क्या है? खुदाया हम जो चल के यहाँ आ रहे हैं, इमाम ज़माना की मारिफत के सेशन जो कर रहे हैं, मजलिस जो कर रहे हैं, बस हमें ये चाहिए कि हमारा मौला हमसे राजी हो जाए और हमारा आखिरी वक्त हो तो ईमान पे हमारा खातिमा हो. जीते हैं हम माल ना दौलत ना शोहरत के वास्ते, मौला जीते हैं हम तो तेरी ज़ियारत के वास्ते. इमाम की यादों की तमन्ना, इमाम की ज़ियारत, इमाम की खातिर. देखिए सब मिलके एक प्रोग्राम इमाम के लिए हम लोग करते हैं ना, हम सब मिलके लास्ट में बहुत जोश खरोश से सब लोग आए, लेकिन धीमे धीमे मोहब्बत फीकी पड़ती जा रही है. क्यों? क्या वजह है? इसकी वजह कोई बता सकते हैं? क्या वजह है? शैतान ने रोका है. लेकिन आप वो खुशनसीब तरीन लोग हैं कि आपकी राह में शैतान नहीं आया. सलवात पढ़ दे जी हुकूमत जो जिस हुकूमत के नाफिज होते ही अल्लाह का वादा पूरा होगा, उस हुकूमत की तैयारी, उस हुकूमत में अपना कुछ प्लेस, कुछ मुकाम बनाने के लिए हम सबको चाहिए कि हम घर में भी अपना घर में भी बैठ के आप कुरान से, अहादीस से, किताबों से एक दूसरे को मिले. तो इमाम ज़माना के कितने सारे हजारों किताबें लिखी गई तोहफे में इमाम, क्योंकि ऑलरेडी बहुत देर हो चुकी है. तोहफे में इमाम ज़माना के अक़वाल और सईफ़ मेहदी एक दूसरे को तोहफा दे, ताकि हम घर में भी रोजाना 10-15 मिनट अपने मौला के बारे में सेल्फ स्टडी करें. सेल्फ स्टडी का मजा ये है कि आप है और किताब है और मौला की याद है. वो मजा बहुत कम लोगों को मिलता है. सेल्फ और तन्हाई में नमाज से पहले हर वक्त, खाते वक्त भी, दस्तरखान पे भी आप अपने मौला को याद करें. घर में पूरे आप अपने अल्काफ मौला के जो हैं लगाएं, ताकि निगाह पढ़ते जाएं तो इश्क आपका ज्यादा से ज्यादा होता चला जाए. शाम के जो हालात है अजीजम, दुआ करें कि परवरदिगारा शहजादी के रोजे को सुबह क़यामत तक सलामत रखे. अजीजम ये हालात जो है ना, ये हालात में दिल बहुत परेशान होता है, लेकिन ये हालात को पहले से बयान कर दिया गया था कि ऐसे सारे हालात होने वाले. ऐसे हालात के इंसान को खलार नहीं मिलेगा, दिल बेचैन रहेगा, ऐसे ऐसे हालात होते हैं. लिखा है किताबों में कि शाम पे कब्जा हो जाएगा. तालिब जहूरी की अलामात ज़हूर की किताब में पढ़िए. बईदस और करीब अज अलामात में इतनी मोटी किताब सलमान बुक सेंटर पे अवेलेबल है, आप ले सकते हैं और पढ़ सकते हैं. उसमें आप हैरान हो जाएंगे कितने और इन आंखों से पढ़ा. 176 मोर दैन लोग, 177 से ज्यादा लोगों के नाम लिखे जिन्होंने इमाम से मुलाकात की है. इश्क जब रंग लाता है तो मुलाकात हो जाती है. और हर मुअमिन, हर शिया अपने मौला को देखता है लेकिन पहचानता नहीं है. आए इमाम ज़माना की मोहब्बत हम जैसे गुनहगारों के दिल में थोड़ी थोड़ी पैदा होगी, इसका शुक्र है. लेकिन आए अगर गुमुल बनी ना होती तो इमाम वक्त से मोहब्बत का सलीका ज़माने को ना मिलता. कल बीबी की शहादत का दिन है तो 5-10 मिनट बीबी की जिंदगी हयात तैयबा पर जो बीबी बाबुल हवाइज की माँ और खुद बाबुल हवाइज है, वो बीबी ने अहले बैत की मोहब्बत सिखाई, पंचतन की मोहब्बत सिखाई, सैयदा बीबी की दहलीज पर चौखट पर झुकने के आदब सिखाए. और उस बीबी ने बताया कि बेटा अब्बास जैसा भी हो तो उस वक्त इमाम ज़माना इमाम हुसैन की खातिर उम्मुल बनीन ने, बीबी ने 4 बेटे कुर्बान किए हैं अल्लाह की राह में, इमाम ज़माना की नुसरत में. और कहा दूध नहीं बख्शूंगी, कसमें दी, सर पे हाथ रखा और रसूल अल्लाह की खबरों पे और अपने सर पे हाथ रख के नजफ की तरफ चेहरा करवा के कहा अब्बास कसम था रोज़े रसूल की, बाबा की खबर की, माँ के सर की, कि हुज्जत खुदा को, अपने मौला व आका को तन्हा नहीं छोड़ना.
یہ امام زمانہ سے محبت ام البنین نے سکھائی، اہل بیت سے عشق ام البنین نے سکھایا. کتنی وفاشیار ہے ام البنین، کیسی زندگی گزاری. ماں جب ایسی ہو تو بیٹا کیسا ہوگا. جب آتی تھی سیدہ سلام اللہ علیہا کی زندگی میں شہزادی ام البنین فاطمہ کلابیہ حضرت اعظام کی دختر، تو دیوڑی میں بی بی صحن میں سے چلتے ہوئے نہیں آتی، دیواروں سے، دیوار کو ہاتھ پکڑ کے پنجوں کے بل چلتی ہوئی، انگلیوں کے بل چلتی ہوئی آتی. تو فاطمہ زہرا پوچھتی کہ فاطمہ کلابیہ میرے گھر تم اس طرح تکلیف سے پنجوں کے بل، انگلیوں کے بل چلتے ہوئے کیوں آتی ہو؟ تو کہا شہزادی آپ رسول کی بیٹی، میں آپ کی کنیز، آپ کے قدم ہے صحن میں، آپ کے قدم پہ میرا قدم نہ پڑ جائے، احتیاط کرتی ہوں. اسی لیے تو مولا عباس بی بی زینب کے قدم کے نشان دیکھتے تھے بیٹھ کے. ماں کی وفا ہے، ماں کی تربیت ہے، ایسی ام البنین کی وفائیں ہیں. ازاداروں ہم کیا بیان کریں. بی بی کی شہادت ہے تو بی بی کی زندگی. پڑھ دینا آسان ہے، پڑھ دینا آسان ہے، سن لینا بھی آسان ہے. باب الحوائج کی باب الحوائج، ماں کو پرسا دے کے جھولیاں پھیلا دینا. شہزادی ام البنین آپ کی ہر حاجتوں کو پورا کر دے. بالخصوص بیماروں کو شفا دینا، بے روزگاروں کو روزگار دلا دینا. اور اتنی کریمہ ہے یہ عباس کی ماں، علی کی زوجہ، کہ زیادہ بڑا دسترخوان بھی نہیں، روٹی اور ہری کچھ پودینہ اور ہری مٹھائی کا دسترخوان ہوتا ہے، روٹی رکھ کر، پانی رکھ کر. جو منت اٹھائی جاتی ہے شہزادی کی وہ منت پوری ہو جاتی ہے. بالخصوص کئی لوگ جب ایکسیڈنٹ وغیرہ سے دو چار ہوتے کہ ہمیں کچھ بتاؤ تو یہ کہتے ام البنین سے توسل کرو، عباس کا واسطہ دو، حسین کا واسطہ دو. عزاداروں بی بی کی شہادت پڑھوں گی، لیکن ایک ماں کے لیے بیٹے شہید ہونے کے بعد سلام ہے ام البنین کی عظمت کو. جب یہ قافلہ آیا، اجڑا ہوا قافلہ مدینہ پہنچا، جیسے ہی بشیر نے صدا دی وہ قافلہ آ گیا ہے جو 28 رجب چلا. ام البنین نے فضل کا ہاتھ تھاما، آئے گا بشیر وہ کس کی منادی سنانا. کہا بی بی آقا حسین مارے گئے. بشیر یہ بتا پہلے عباس مارا گیا یا میرا آقا حسین؟ کہا بی بی یہ کیا پوچھ رہی ہو؟ کہا ہاں بتا پہلے. اگر ایسا ہوا کہ پہلے میرا آقا شہید ہوا، میں عباس کا دودھ نہ بخشوں گی. کہا بی بی پہلے عباس کے شانب پر قلم ہوئے، پھر اس کے بعد حسین کا سر 13 ضربوں میں. جیسے یہ سنا تو نجف پر کیا سنتے ہو میرے بیٹے نے وفا کی. آزادی گزاری ہے، ایسی زندگی ہے. صبح ہوتی آسا ٹیکتی ہوئی عباس کی ماں بقیہ کی قبر پہ آ جاتی، ایسا پھینکتی سیدہ کی بیٹی انگلی سے زمین پہ خبر بناتی. 4 بیٹے شہید ہوئے، جعفر، عبداللہ، عمران، عباس. 4 بیٹوں کے نام 4 خبروں پہ لکھتی، لکھ کے چاروں کے نام ملاتی، پھر ایک خبر بنا کے حسین ابن علی لکھتی اور روتے ہوئے کہتی اے عباس، جعفر، عبداللہ، عمران تمہیں ابا نہیں روئے گی، اے آقا حسین بھی رو گی. تمہاری ماں تو زندہ ہے لیکن میرے آقا کی ماں، میرے آقا میں آپ پہ رہوں گی. عزاداروں وعدہ کیا تھا نہیں رہوں گی، نہیں رہوں گی. عزادارہ نے مظلوم کربلا گزرتے رہے دن، وہ درد ہوتا بی بی کے مرثیوں میں کہ ایک مرتبہ لوگ آگے جمع ہو جاتے، عباس کی ماں آئے گی اور بیان کرے گی چلو. مدینے میں ایک ہنگامہ ہو جاتا، ہر روز بی بی آپ کے مجلس کرتی. عزاداروں مروان کا گزر ہوا، وہ دل شگاف نعرے تھے، ظالم تھا ملعون، لیکن اس نعروں سے، اس دل شگاف آوازوں سے بے چین ہو کے اس نے سنا اور آ کے حکم دیا کہ یہ ایسا سلسلہ رہے گا تو بغاوت ہو جائے گی. عباس کی ماں کو ذرا دے دو. شہید کی ماں بھی شہید ہے، شہید کی ماں بھی شہید ہے. بتاؤ عزاداروں کیا قصور تھا، رونے پر زہر دیا گیا. عزاداروں جب زہر کا اثر ہونے لگا بی بی تڑپتی جا رہی ہے، تڑپتی جا رہی ہے. کنیز روایت کرتی ہے کہ جب میں آخری وقت گئی کہا بی بی آپ علی کی زوجہ ہو، عباس کی ماں ہو. آپ نے اتنی پاکیزہ زندگی گزاری ہے، بی بی ہمارے لیے کچھ نصیحت کرو، کچھ وصیت کرو. آخری وقت بی بی نے کہا، کانپتا ہوا ہاتھ پیشانی پہ رکھ کے کہا السلام علیکم یا عبد اللہ.